बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फरजाना बशीर आपसे मुखातिब है। वीडियो के पहले हिस्से में शामिल हैं कमेंट बॉक्स में पूछे गए आपके ख्वाब और मेरी ताबीरात। वीडियो के दूसरे हिस्से में शामिल हैं इस्तग़फ़ार कबूल होने की निशानियाँ। जब किसी इंसान का इस्तग़फ़ार अल्लाह ताला कबूल फरमा लेते हैं तो उस इंसान में तीन अहम तरीन निशानियाँ ज़ाहिर हो जाती हैं, जो इस बात की निशानी होती है कि अल्लाह ताला ने उसकी मग़फ़रत फरमा दी है। वो तीन अहम तरीन निशानियाँ कौन कौन सी हैं, वो आज की अहम तरीन वीडियो में शामिल है। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप भी किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। इंशाअल्लाह ताला मैं बहुत जल्द रिप्लाई दे दूंगी। ख्वाब मुख्तसर और जामे लिखा करें। एक वक्त में सिर्फ एक ख्वाब पूछा करें। अपने टेक्स्ट को क्लियर लिखा करें। अपने मुताल्लिक थोड़ी सी मालूमात मुझे ज़रूर दीजिए। शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा, आपकी उम्र कितनी है, ख्वाब किस टाइम पर देखा गया, ख्वाब देखने के बाद आपने कैसा महसूस किया। इसके अलावा अगर आप अपने लिए, अपने फैमिली के लिए, अपने वालिदैन के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम वालिद के नाम के साथ मसला लिखकर भेज दीजिए। वीडियो के आखिर में जो इज्तिमाई दुआ करवाई जाती है इंशाअल्लाह ताला उसमें नाम शामिल कर लिया जाएगा। मेरे बारहा कहने के बावजूद कुछ बहनें सिर्फ अपना नाम तहरीर करती हैं, वालिद का नाम नहीं लिखती। वालिद का नाम ज़रूर लिखिए। आखिर की इज्तिमाई दुआ में तमाम बहनें लाजमी शामिल हुआ करें और कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखा करें। दुआ कीजिए और दुआ लीजिए। नए सुनने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो बर वक्त आपको मिल सके। वीडियो को लाइक करना हरगिज़ मत भूलिए। अपने कमेंट से मुझे ज़रूर आगाह कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों को लाजमी शेयर कीजिए ताकि उनकी मालूमात में भी इजाफा हो। आइए फिर अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। ख्वाबों की ताबीरात के हवाले से पहला ख्वाब अनाया अहमद की आईडी से पूछा गया है। लिखती हैं, अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। इस नेक काम का अजर अल्लाह ताला आपको ज़रूर देंगे, आमीन सुमा आमीन। आपी मेरी उम्र 40 साल है, मैं अनमैरिड हूँ। हम दोनों सिंसियर हैं, शादी के लिए आजमाइश में हैं। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला हमारी आजमाइश को ख़त्म फरमाए। ख्वाब में अपने साथ शेर को चलते हुए देखती हूँ। मैं डरती हूँ लेकिन शेर बहुत मुअद्दब और हिफाजत वाले अंदाज में मेरे साथ अजनबी घर में दाखिल होता है। फिर वहाँ मैं नमाज अदा करती हूँ और एक शख्स को लग्जरी कार में घर में एंटर होते हुए देखती हूँ। मेहरबानी करके इसकी ताबीर बता दीजिए। ख्वाब आपका अच्छा है। अमूमन ख्वाब में शेर का देखना अच्छा नहीं होता अगर वो अटैक करे, लेकिन चूंकि शेर को आपने अपना फर्माबरदार देखा है, इस वजह से कोई बड़ा आदमी आपकी इताअत करेगा, आपकी इज्जत में इजाफा होगा। इसी तरह आपने अपने आप को एक अनजान घर में जाते हुए देखा है और वहाँ पर आपने नमाज भी पढ़ी है, तो ये तक़वा और परहेज़गारी की अलामत है। ख्वाब में लग्जरी कार को देखना, ये तमाम चीज़ें इस चीज़ की तरफ इशारा करती हैं कि बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला आपको खुशखबरी मिलने वाली है। ये आपकी शादी की खुशी भी हो सकती है। अगला ख्वाब मीनू की आईडी से पूछा गया है। अस्सलाम वालेकुम आपी, मैं अनमैरिड हूँ। ख्वाब मैंने 9 बजे के बाद देखा। मैंने देखा कि मेरे बाबा के दोस्त की फैमिली हमारे घर आए हैं और आंटी मेरे लिए हीरो के एयर टॉप्स, गोल्ड रिंग और एक चीज़ और लाए हैं। मैं वो सब लेकर अपने मामू के पास जाती हूँ कि उनको संभाल के रख लें। मामू मुस्कुराते हुए सर के इशारे से हाँ कहते हैं और उनके हाथ में न्यू कीज़ मौजूद हैं बंडल की सूरत में। अभी जिस मामू को मैंने ख्वाब में देखा उनकी डेथ हो चुकी है, तकरीबन 1 साल हो चुका है। सिस्टर, आपका ख्वाब भी बहुत अच्छा है। किसी भी गैर शादीशुदा लड़की का हीरो के एयर टॉप्स देखना, गोल्ड रिंग देखना खुशी मुसरत मिलने और उसकी शादी की अलामत होता है। इसके अलावा आपने अपने मरहूम मामू को देखा है कि उनके हाथ में चाबियां हैं। मरहूम के हाथ में चाबियों का गुच्छा देखना ये मायने रखता है कि अल्लाह ताला के यहाँ इनका दर्जा बुलंद है और वो बहुत मुतमईन भी है और खुश भी है।
جیسا کہ خواب سے ظاہر ہوتا ہے۔ آپ ان کے لیے اِصال ثواب ضرور کیا کریں۔ اس کے علاوہ غیر شادی شدہ لڑکی کا خواب میں چابیوں کا گچھا دیکھنا اس بات کی علامت ہے کہ بہت جلد اس کی شادی ایسے انسان سے ہوگی جو اس کو بہت عزت اور احترام دے گا۔ اگلا خواب نور مانو کی آئی ڈی سے پوچھا گیا ہے۔ السلام علیکم آپی، میری عمر 23 سال ہے، میں انمیرڈ ہوں۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ مجھے پیاس لگی ہے۔ میں نے امی سے پانی مانگا، انہوں نے دے دیا۔ میں پانی سمجھ کر اس کو پیتی رہی، لیکن وہ تو دودھ تھا۔ اسے پی کر مجھے سکون آ رہا تھا اور میں نے اسے پی لیا۔ میں نے اس کو ایسے پیا جیسے میں کئی دنوں سے پیاسی تھی۔ پلیز اس کی تعبیر بتا دیجیے۔ خواب میں شدید پیاس لگنے کے بعد پانی یا دودھ پینا بہت اچھا خواب ہوتا ہے، لیکن آپ نے تو دودھ پیا ہے جو کمال شمار کیا جاتا ہے۔ آپ کو اپنی زندگی میں کامیابی نصیب ہوگی، مستقبل میں راحت اور خوشیاں نصیب ہوں گی، آپ کی مشکلات رکاوٹیں ختم ہوں گی، بیماریوں سے شفا حاصل ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے کاموں میں زبردست ترقی حاصل ہوگی۔ آپ کا خواب ماشاءاللہ بہت اچھا ہے۔ امید کرتی ہوں اس خواب کی تعبیرات جلد آپ کی زندگی میں مرتب ہوں، آمین۔ اگلا خواب نورین ملک کی آئی ڈی سے پوچھا گیا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خواب میں نے آج مصری کھائی ہے، بہت ساری مصری ہے اور میں کھاتی ہوں، اس کی تعبیر بتا دیجیے۔ بہن، خواب میں مصری کا ڈھیر دیکھنا، جتنا زیادہ ڈھیر دیکھا گیا اتنا ہی مال آپ کو عطا ہوگا۔ اس کے علاوہ مصری کھانا نعمت اور برکت حاصل ہونے کی نشانی ہے۔ اس کی ایک تعبیر اور بھی ہے کہ آپ کسی اہم ترین کام میں جلد بازی کا مظاہرہ کر رہی ہیں، اس معاملے میں احتیاط کیجیے۔ اگلا خواب پیور سول کی آئی ڈی سے پوچھا گیا ہے۔ السلام علیکم آپی۔ وعلیکم السلام۔ میری عمر 23 سال ہے اور میں کسی اسپیسیفک نکاح کرنا چاہتی ہوں کسی انسان سے۔ میں نے خواب میں دیکھا فجر کا وقت ہے اور میں ٹیرس پر ٹہل رہی ہوں۔ وہ گھر عالی شان ہوتا ہے، محل نما۔ اس کے ٹیرس سے پتہ چل رہا تھا اور میں نے بلیک رنگ کا سوٹ پہن رکھا تھا۔ میرے بال کھلے ہوئے تھے۔ میری کزن بہت چھوٹے بے حیائی والے کپڑے پہن کر گھوم رہی تھی، جبکہ حقیقت میں اتنا وہ نہیں پہنتی۔ اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ اگر بلیک کپڑے کی تعبیر غلط ہو تو پلیز اس کی تعبیر مت بتائیے گا اور صدقے کا کہہ دیجیے گا۔ بہن، یہ ضروری نہیں ہے کہ خواب میں کالا لباس پہننا اور اس کی تعبیرات غلط ہوں۔ بہت جگہ پہ اس کی تعبیرات بہت اچھی بھی ہوتی ہیں۔ خواب میں کالا لباس پہننا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں خود اعتمادی بہت زیادہ ہے، آپ کی شخصیت بہت مضبوط ہے اور اسی کی بنیاد پر آپ اپنے فیصلے دوسروں پہ مسلط بھی کر سکتی ہیں، کیونکہ آپ اس میں بہت اچھی لگ رہی تھیں۔ اپنے آپ کو آپ نے بال کھولے ہوئے دیکھا، پھر آپ نے اپنے آپ کو محل کے اندر دیکھا ٹیرس پہ ٹہلتے ہوئے۔ یہ بھی بہت اچھا خواب ہے، خوشی مسرت ملنے کی علامت ہے۔ آپ اپنی زندگی میں بہترین فیصلے کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے اپنی کزن کو اچھے کپڑوں میں نہیں دیکھا، تو آپ کی کزن کو اپنی زندگی پر غور کرنا ہوگا، دیکھنا ہوگا کہ کہاں پر وہ غلط ہے۔ ہماری بہن عنایا احمد نے ہمارے معاشرے سے ایک شکوہ بھی کیا ہے، اس کو غور سے سنیے گا۔ وہ کہتی ہیں، پلیز دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے بابا نہیں ہیں اور لوگ ایج کی وجہ سے طرح طرح کے شادی نہ ہونے کی وجہ سے باتیں کرتے ہیں۔ میں 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوں، تہجد کی نماز بھی پڑھتی ہوں اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتی ہوں۔ عنایا احمد، میں اپنی پہلی بھی ویڈیو میں اس بات کا ذکر کر چکی ہوں کہ ہمارے معاشرے میں یہ چیز بری طرح موجود ہے کہ اگر کسی لڑکی کی شادی نہیں ہوتی تو اس کو تانے مارے جاتے ہیں، اس کو برا بھلا کہا جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ذہنی اذیت کا شکار ہو جاتی ہے۔ لوگ بات کرتے ہوئے ہرگز یہ نہیں سوچتے کہ ان کے کہے ہوئے جملے کسی کے لیے ذہنی اذیت کا شکار بن رہے ہیں، اور کسی بھی بے گناہ اور معصوم کو اس طرح اذیت دینا گناہ کبیرہ ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں، اس کی حکمت ہوتی ہے۔ انسان کو اس معاملے میں ہرگز نہیں بولنا چاہیے۔ آپ کو میں صرف ایک مشورہ عنایا احمد دیتی ہوں کہ آپ صبر کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہترین اجر عطا ہوگا۔ یاد رکھیے، تانے وہی مارتے ہیں جن کی زندگی میں کمی ہوتی ہے، اسی وجہ سے وہ دوسروں کا جینا بھی حرام کر دیتے ہیں۔
اب میں ویڈیو کا دوسرا حصہ شروع کر رہی ہوں۔ استغفار قبول ہونے کی 3 اہم ترین نشانیاں۔ جب کسی انسان کا استغفار اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتے ہیں تو اس انسان میں 3 اہم نشانیاں ظاہر ہو جاتی ہیں، جو اس بات کی نشانی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت فرما دی ہے۔ وہ 3 اہم ترین نشانیاں کون کون سی ہیں؟ جب اللہ تعالیٰ کسی انسان کے استغفار کو شرف قبولیت عطا کرتا ہے تو اس انسان میں 3 نشانیاں نظر آتی ہیں۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ کچھ لوگ زندگی میں ایک عجیب سا سکون اور روشنی لیے پھرتے ہیں، جیسے ان کے چہرے پر ایک غیر معمولی چمک ہو، ان کے الفاظ میں تاثیر ہو، ان کے دل میں احساس قسم کا اطمینان موجود ہوتا ہے۔ کیا یہ سب محض اتفاق ہوتا ہے یا اس کے پیچھے کوئی راز چھپا ہوتا ہے؟ بہت سے لوگ زندگی کے تلخ راستوں سے گزرتے ہیں، گناہوں کے بوجھ تلے دب کر اللہ تعالیٰ کے سامنے روتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کی طرف پلٹتی ہے، وہ استغفار کرتے ہیں۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ واقعی میں ان کی توبہ قبول ہو چکی ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی محبت میں جگہ دے دی ہے؟ اگر ہاں تو کیسے پتہ لگے گا کہ وہ ان خوش نصیبوں میں شامل ہو چکے ہیں جن کی استغفار اللہ نے قبول کر لی ہے؟ اللہ کی بارگاہ میں استغفار کی قبولیت صرف الفاظ کی تکرار پر نہیں، بلکہ اس کے اثرات انسان کی زندگی پر نمایاں ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ جیسے بارش زمین کو سیراب کرتی ہے، اس میں ہریالی پیدا ہوتی ہے، ویسے ہی جب اللہ تعالیٰ کسی کے استغفار کو قبول فرماتا ہے تو اس کی روح سرسبز ہو جاتی ہے۔ لوگ حیران ہو کر دیکھتے ہیں کہ وہ شخص بدل چکا، اس کی سوچ، اس کے اعمال اور اس کے رویے میں ایک انقلابی تبدیلی پیدا ہو چکی ہے۔ لیکن یہ تبدیلی کیسے ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قبول کردہ توبہ کی کیا نشانیاں ہیں؟ وہ کون سی 3 چیزیں ہیں جو ہر اس شخص میں واضح نظر آتی ہیں جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی مغفرت میں جگہ دے دی ہو؟ آئیے پھر ان 3 نشانیوں کا راز جانتے ہیں۔ استغفار قبول ہونے کی پہلی نشانی، دل میں سکون، چہرے پر نور۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کے استغفار کو قبول کر لیتا ہے تو اس کی سب سے پہلی نشانی یہ ہوتی ہے کہ اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ وہ شخص جو پہلے بے چینی، پریشانی اور مایوسی میں گھرا ہوا ہوتا ہے، اچانک ایک غیر معمولی سکون محسوس کرنے لگتا ہے۔ اسے زندگی کی مشکلات پہلے کی طرح خوفزدہ نہیں کرتی، بلکہ وہ انہیں حکمت اور صبر سے دیکھنے لگتا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یاد رکھو اللہ کے ذکر سے ہی دلوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ جب بندہ استغفار کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کر لیتے ہیں تو اس کے دل میں اللہ کی محبت اتر جاتی ہے، اور جب دل اللہ سے جڑ جائے تو پھر دنیا کے ہر غم کی حیثیت ختم ہو جاتی ہے۔ یہی سکون اس کے چہرے پر بھی نظر آنے لگتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی بندہ گناہوں سے توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کے چہرے کو نورانی بنا دیتا ہے، اس کے دل میں روشنی ڈال دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایسے لوگوں کے چہروں پر ایک خاص قسم کی چمک اور طمانینت نظر آتی ہے۔ وہ زیادہ خوش اخلاق ہوتے ہیں، ان کے لبوں پر شکایتوں کے بجائے شکر کے الفاظ ہوتے ہیں۔ ان کے چہرے سے سکون اور نور جھلکنے لگتا ہے۔ یہ وہی نور ہے جو اللہ کی قربت حاصل ہونے کے بعد دل و دماغ میں چھا جاتا ہے۔ استغفار قبول ہونے کی دوسری نشانی گناہوں سے نفرت اور نیکیوں کی رغبت۔ دوسری بڑی نشانی یہ ہے کہ جس گناہ کی طرف پہلا دل مائل ہوتا تھا، اب وہ گناہ زہر لگنے لگتے ہیں۔ پہلے جو عمل مزہ دیا کرتا تھا اب وہی تکلیف دینے لگتا ہے، کیونکہ روح اب پاکیزگی کی طلبگار ہو چکی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تمہیں اپنے نیک اعمال اچھے لگیں اور برے اعمال برے لگیں تو سمجھ لو کہ تمہارے ایمان کی تسلی ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ جب کسی کے استغفار کو قبول کر لیتا ہے تو وہ خود ہی اس کے دل کو گناہوں سے نفرت دے دیتا ہے۔ وہ زبان جو پہلے جھوٹ، غیبت اور فضول باتوں میں مگن تھی، اب قرآن کی تلاوت، ذکر اذکار، دعا میں لذت پانے لگتی ہے۔ وہ قدم جو گناہ کی طرف دوڑتے تھے اب مسجد، نیک محفلوں اور خیر کے راستوں پہ چلنے لگتے ہیں۔ یہ تبدیلی نہ صرف دل کے اندر محسوس ہوتی ہے بلکہ زندگی کے ہر پہلو میں آپ کو نظر آنے لگتی ہے۔ جو شخص پہلے دنیا کی فکر کرتا تھا اب اسے آخرت کی فکر ستانے لگتی ہے۔ وہ نیک لوگوں کی صحبت کو پسند کرنے لگتا ہے،
बुरी सोबत में फितरी तौर पर दूर होता चला जाता है। इस्तग़फ़ार कबूल होने की तीसरी निशानी रिस्क में बरकत और मुश्किलात का ख़ात्मा। जब बंदा इखलास के साथ तौबा करता है तो अल्लाह न सिर्फ उसके दिल को नूरानी करता है, उसे गुनाहों से बचाता है, बल्कि उसकी दुनियावी ज़िंदगी में बरकत डाल देता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और अपने रब से बख्शिश तलब करो, बेशक वो बड़ा बख्शने वाला है। वो तुम पर आसमान से मूसलाधार बारिश बरसाएगा, तुम्हारे माल और औलाद में बरकत देगा, तुम्हारे लिए बागात पैदा कर देगा, तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। यह आयत वाज़ेह करती है कि जब इंसान सच्ची तौबा करता है तो अल्लाह उसकी परेशानियों को दूर फरमा देते हैं, उसके रिस्क में वसीयत अता फरमाते हैं, इसकी ज़िंदगी को आसान कर देते हैं। जो शख्स माली मुश्किलात में घिरा हुआ हो, अचानक उसके लिए नए दरवाजे खुलने लगते हैं। जो बीमार हों, अल्लाह ताला उसे सेहत और शिफा अता फरमाते हैं। ये बरकत सिर्फ मादी नहीं बल्कि रूहानी तौर पर भी महसूस की जा सकती है। इंसान अपनी ज़िंदगी में एक नई ताजगी महसूस करने लगता है, उसकी दुआएं कबूल होने लगती हैं, उसके फ़ैसले ज़्यादा दुरुस्त होने लगते हैं और अल्लाह की रहमत कदम कदम पर उसके साथ होती है। अब आखिर में मैं इज्तिमाई दुआ करवा रही हूँ और उम्मीद करती हूँ तमाम बहनें मेरा साथ देंगी और आमीन ज़रूर कहेंगी। या रब्बुल आलमीन, बहन हलीमा सलीम की अल्लाह ताला से दुआ है कि इनकी आजमाइश ख़त्म हो जाए, इनकी मुश्किलात ख़त्म हो, अल्लाह ताला इनके जायज़ दिली मुराद पूरी फरमाए और नेक और साले रिश्ता उनको अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। भाई अज़रुद्दीन की मुश्किलात और आजमाइशों को ख़त्म फरमा, इनकी परेशानियों को आसानियों में तब्दील फरमा दें, इनकी वालदा को सेहत कामिला अता फरमा। आमीन। या रब्बुल आलमीन, हमारी बहन आयशा किरण वल्द शौकत अली की मुश्किलात आजमाइशों को ख़त्म फरमा, इनको नेक और साले रिश्ता अता फरमा, इनका नसीब अच्छा फरमा, बहन को बरसरे रोज़गार कर दे, इनके वालदैन को सेहत कामिला अता फरमा, हर मुश्किल में मुसीबतों से बचा। आमीन सुम्मा आमीन। या रब्बुल आलमीन, हमारी बहन खालिदा वल्द ग़ुलाम मोहिउद्दीन के बच्चे उनसे दूर हैं, दुआ यह है कि अल्लाह ताला बच्चों को अपनी माँ से मिला दे, इनकी परेशानियों को ख़त्म फरमाए, इनकी आजमाइशों को ख़त्म फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। या रब्बुल आलमीन, हमारी बहन बिल्कीस वल्द अल्लाह बख्श को नेक और स्वाली रिश्ता अता फरमा और जहाँ ये चाहती हैं वहाँ उनका रिश्ता कर दे। आमीन सुम्मा आमीन। या रब्बुल आलमीन, हमारी बहन शाजिया बशीर की मुश्किलात को ख़त्म फरमा, इनकी रुकावटों को दूर कर इनके दिल को सुकून और इत्मीनान अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, बहन आरेब अशरफ की मुश्किलात परेशानियों को ख़त्म फरमा, इनकी जायज़ दिली मुराद पूरी फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। या अल्लाह, हमारे कबीरा सगीरा गुनाहों की बख्शिश फरमा, हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, हमें ऐसा बना दे जैसे तू चाहता है, हमें क़यामत के दिन रुसवाइयों से बचा। ए हमारे रब, हमें दीन की समझ अता फरमा, हम पर उतना ही बोझ डाल जितना हमें उठाने की ताकत हो। या रब्बुल आलमीन, जो लड़कियां शादी के इंतज़ार में हैं उनके लिए अच्छे और बेहतरीन रिश्ते अता फरमा, जो बे औलाद हैं उन्हें नेक और सालिह औलाद अता फरमा। हमारे रब, हमारे वालिदैन जो इस दुनिया से जा चुके हैं उनकी मग़फ़िरत फरमा, उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुक़ाम अता फरमा, जिनके वालिदैन बीमार हैं उनको शिफ़ाए कामिला अता फरमा। या रब्बुल आलमीन, मेरे वालिद बशीर अहमद और वालिदा और मेरे भाइयों वलीउल्लाह, अब्दुल रऊफ़, भाई अब्दुल मारूफ़, तारिक हुसैन की मग़फ़िरत फरमा, उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुक़ाम अता फरमा। आमीन सुम्मा आमीन।